چرچا
بشرا حرم لينا آنا آنا لغانا سے دشمن حرم لينا آنا کہا تم نے دیر یہ ہے کترانے والے سب بولتے ہیں کیا شان گیا
رحمت کا قلب دان گیا، ساتھ ہی منشی رحمت کا قلب دان گیا، لے خبر جلد کے سارا تو سامان
گرتے ہے تجھ سے کوتے ہزار گرتے ہے وہ سوئے لالہ زار گرتے